حضرت امام حسین اور شہدائے کربلا کی یاد میں آج ملک بھر کی طرح میرپور آزاد کشمیر میں بھی یوم عاشور مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ میرپور آزاد کشمیر کی مرکزی امام بارگاہ بیت الحزن سے جلوس برآمد ہو گیا۔ مرکزی جلوس میں میرپور اور گرد نواز سے چھوٹے بڑے جلوس شامل ہو رہے ہیں۔ جلوس کے راستوں میں سبیلیں بھی لگائی گئیں۔ مرکزی جلوس اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا چوک شہیدا میں پہنچا۔ چوک شہیدا میں پہنچ کر زاکرین نے خطاب کیا اور اس کے بعد زنجیر زنی کی گئی۔ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے سیکورٹی کے انتہائی سخت انتظامات ہیں۔ ایس ایس پی میرپور راجہ عرفان سلیم اور ڈپٹی کمشنر کیسر اورنگزیب خود سیکورٹی کی نگرانی کر رہے ہیں۔ ماجد اعظم، اسکائی نیوز، میرپور آزاد کشمیر۔ مزے کا پیو، مزے سے جیو۔ ڈراپ پاکستان میں پہلی بار کوریا سے درامد کیا گیا ملٹی وائٹامن جوس، 6 مختلف مزیدار فلیورز کے ساتھ، خوبصورت گفٹ پیکنگ کے ساتھ۔ ہم نہیں کہتے، اب تو سبھی کہتے ہیں ہم سب کی پسند ڈراپ۔ ہر اچھے ڈنر سٹورز اور بیکرز پر دستیاب ہے۔